Welcome back to Economics Learning. Today we discuss the new classical counter revolution theory. आज हमने इस वीडियो के अंदर न्यू क्लासिकल काउंटर रेवोल्यूशन थ्योरी के बारे में जो है ना डिस्कस करने जा रहे हैं. चेंजिंग द स्टैटिक्स अप्रोच, प्राइवेटाइजेशन एंड फ्री मार्केट. During 1980s, when the conservative governments were in power in US, UK, Canada, Western Germany, the new classical counter-revolution theory and policy was revitalized. 1980 के दौरान जो है ना प्राइवेटाइजेशन और फ्री मार्केट्स के तौर पर करामत पसंद गवर्नमेंट जो थी, जब अमेरिका, बरतानिया, कनाडा और मगरबी जर्मनी में इक़्तिदार में थे, तो न्यू क्लासिकल जो था इनकलाब नज़रिया और पॉलिसी को बहाल किया गया था. ये जो है ना दिस काउंटर रेवोल्यूशन फेवर्ड सप्लाई साइड मैक्रो इकोनॉमिक्स एंड प्राइवेटाइजेशन ऑफ स्टेट ऑन्ड कॉरपोरेशन इन डिसीज जो डेवलपिंग कंट्रीज हैं, एंड इट्स स्ट्रेस्ड अपॉन द डिथ्रोनमेंट ऑफ पब्लिक ओनरशिप, स्टेटिस्ट प्लानिंग एंड गवर्नमेंट्स रेगुलेशन इन अंडर डेवलपिंग कंट्रीज. तो इसमें जो है ना ये इनकलाब ने जो डेवलपिंग कंट्रीज़ है उसमें रियासती मलकियत कॉरपोरेशन की फ्राहमी की तरफ से माइक्रो इकोनॉमिक्स जो थी ना माइक्रो इकोनॉमिक्स थी और निजात की, और इसने अवामी मलकियत के अदाद शुमार की मनसूबा बंदी और गवर्नमेंट्स के ख़ात्मे पर जो है ना जोर दिया. अब जो अंडर डेवलपिंग कंट्रीज़ में कवायद ज़वाबित निजकारी के इस्तेकाम के तहत जो है ना डेंटलाइजेशन की इस असूल और डेमोगुलेट IMF जो है ना इसमें और IBR के हेडक्वार्टर और दीगर इंटरनेशनल एजेंसियों में दीगर अहमियत हासिल की जाती है, जो इस्तेकाम और साख्ता एडजस्टमेंट जैसे प्रोग्राम में जो है ना मसरूफ़ हैं. इस तरह के न्यू क्लासिकल नज़रिए पर मबनी माहिरीन जो है उसके मुदाखलत के दलाइलों के एक रद्द अमल है पड़ा. इंटरनेशनल जो पॉवर्टी है पड़ी, गुर्बत है पड़ी, इसके अनुसार मॉडल्स ये ख्याल है कि अंडर डेवलपिंग कंट्रीज़ की गुर्बत अमीर ममालिक की तरफ से गरीब ममालिक की इस्तेसाल के लिए मंसूब किया जा सकता है, लेकिन न्यू पैटर्न के ख़िलाफ़ इनोवेशन के असूलों के तौर पर जो है ना नो पैटर्न जो था उसके बसीरत के तख्ता पर जो है ना सिर्फ जो दीपक लाल हो गया, यान हो गया, हैरी जॉनसन हो गया, बिल हो गया, जोलन साइमन, जैक्शश और बख्ती वगैरह जैसे जो थे ना नज़रिए के हैं पड़े. नाकाबिल एतमाद कीमतों की जो प्राइसेस में कमी के तहत नाकाबिल एतमाद प्राइसेस की कीमतों में कमी और बहुत से रियासती मुदाखलत की वजह से इनकी जो इक्तसादी एक्टिविटीज़ थी उसमें इजाफ़ा हुआ था. इस तरह ये रियासती मुदाखलत या इक्तसादी जो ज़िंदगी है उसमें रियासत का ज़्यादा अहम किरदार अदा कर रहे हैं, जिसने अंडर डेवलपिंग कंट्रीज़ में इकनॉमिक ग्रोथ की रफ्तार को सुस्त कर दिया है. लिहाजा गैर मुदाखलत या नो कदामत पसंदों पर जोर दिया गया है कि अगर मुफ्त मार्केट को फ़रोग देने की इजाज़त है तो अवामी अदारों को निजात दी जाती है, जो बरामदाती तोसी पर तबादला ख्याल की जाती है, गैर मुल्की सरमायाकारों का खैर मकदम किया जाता है, गवर्नमेंट्स के अहद का सामना करना पड़ता है, कवायद व ज़वाबित ख़त्म हो जाएंगे और गुर्ज़ सामान वगैरह मजदूर लेबर और मालियाती मार्केटों में प्राइस की खराबियों को हटा दिया जाता है. इस तरह से जो है ना सबको इक्तसादी जो ग्रोथ है पड़े उसमें कारकर्दगी और इक्तसादी तरक्की जो इकनॉमिक डेवलपमेंट है उसकी इकनॉमिक ग्रोथ की जो हौसला अफजाई जो है ना होगी. इस तरह से इन्हसार मॉडल का नुक्ता नज़र के ख़िलाफ़ जिस तरह तीसरी दुनिया की गुर्बत है, थर्ड वर्ल्ड पॉवर्टी है पड़ी, पहले दुनिया और इंटरनेशनल एजेंसियों की पैदाइश की जो एक्टिविटीज़ हैं उसको मंसूब करती है. न्यू क्लासिकल जो था ना इसमें इनकलाब नज़रिए का कहना है कि ये रियासत और बदजुबानी नाकामी और मैशतों तशवीश की वजह से है जो अंडर डेवलपिंग कंट्रीज़ जो हैं पड़ी उसकी मैशतों को फ़रोग देता है. इसलिए जो है ना इंटरनेशनल जो इक़्तिसादी निज़ाम है ना उसमें इस्लाहात या दोहरी मुआशत जो है अपने इसमें किन तंजीम या तो अंडर डेवलपिंग के लिए जो है ना कंट्रीज़ के लिए गैर मुल्की इमदाद के बहाव में इजाफ़ा किया है, या आबादी में जो इजाफे को जो है ना कंट्रोल करने की कोशिश की है, या तो ज़्यादा मौसर मरकज़ी मनसूबा बंदी पर जोर देने के लिए जो है ना अंडर डेवलपिंग कंट्रीज़ को आज़ाद मंडियों बाज़ार मार्केट्स में और इसमें जो इस पर जोर देना चाहिए. फेयर की जो मैशतें हैं पड़ी इसकी गवर्नमेंट से गरीब कंट्री जो पुअर कंट्रीज़ हैं और मार्केट का जादू और गैर मरी हाथ जो हैं पड़े इसको दो वसाइल की तकसीम और माशी
ڈیولپمنٹ کو فروغ دینے کی اجازت دینی چاہیے۔ نیو کلاس کی ماہرین اقتصادیات جو اکنامسٹ ہیں وہ اس میں جو ہے نا جنوبی کوریا، تائیوان، ہانگ کانگ اور سنگاپور وغیرہ کی مثالیں دیتے ہیں، جنہوں نے آزاد منڈیوں اور قیمتوں کے جو ہے نا طریقہ کار کی بنیاد پر اپنی معیشتوں کو شاندار طور پر متحرک کیا ہے، جبکہ افریقہ اور لاطینی امریکہ کی معیشتیں بری طرح ناکام ہوئی ہیں، یہاں تک کہ ان کا انحصار مداخلت پسندانہ پالیسیوں پر تھا۔ اس میں جو ہے نا آرتھوڈاکس کو پیش کرنے کے لیے نیو کلاسک کی جو چیلنجز کو 3 ساختی طریقوں کا میں جو ہے نا مزید ڈیوائیڈ کیا گیا ہے۔ فرسٹ جو ہے نا فری مارکیٹ انالائسس، اس میں جو ہے نا مفت مارکیٹ کا جو تجزیہ ہے، اس نقطہ نظر کے مطابق صرف مارکیٹیں ہی کارآمد ہیں پڑی، کیونکہ اشیاء کی منڈیاں جو نئی ایکٹیویٹیز میں سرمایہ کاری کے لیے معقول اشارے فراہم کرتی ہیں۔ ایک بار پھر لیبر مارکیٹ نئی صنعتوں میں خود بخود مناسب طریقہ سے رد عمل ظاہر کرتی ہیں۔ مزید اگر دیکھتے ہیں تو کاروباری حضرات بہتر جانتے ہیں کہ کیا پیدا کیا جائے اور انہیں کیسے پیدا کیا جانا چاہیے، کیونکہ عنصر اور اشیاء کی قیمتیں ان کی موجودہ اور مستقبل کی پرائسز جو ہیں قیمتیں ہیں اس کی حقیقی کمی کو ظاہر کرتی ہیں، یہاں تک کہ اگر کوئی کامل مقابلہ نہ ہو تو یہ مؤثر رہتا ہے۔ لوگوں کو نئی چیزیں ایجاد کرنے کی مکمل آزادی ہے، اس طرح ہر اقتصادی ایجنٹ جو ہے آسانی سے تمام معلومات کم و بیش آزادانہ طور پر حاصل کر سکتا ہے۔ اسی صورتحال میں کوئی بھی گورنمنٹس مداخلت نہ صرف غیرت نتیجہ خیز ہوگی بلکہ یہ بگاڑ پیدا کرنے کا باعث بھی بنے گی۔ اس طرح آزاد منڈیوں کی حمایت کرنے والے ترقیاتی ماہرین جو ہیں پڑے اکنامسٹ کا خیال ہے کہ اگر ہم آزاد منڈی جو ہے بڑی آزاد مارکیٹس کے معاشی نظام کو پوری دنیا میں نافذ کریں گے تو اس کے نتیجے میں جو صورتحال زیادہ مؤثر ہو جائے گی اور مارکیٹ کی خامیاں کم سے کم اہمیت کی حامل ہوں گی۔ سیکنڈ نمبر ہے پبلک چوائس تھیوری۔ پبلک چوائس تھیوری جو ہے نا اس میں اس نقطہ نظر کو ماڈرن پولیٹیکل اکنامی بھی کہا جاتا ہے۔ یہ نقطہ نظریہ جو ہے نا یہ کہتا ہے کہ گورنمنٹس کچھ بھی اچھا کرنے میں ناکام رہتی ہے، جیسا کہ یہ نظریہ قبول کرتا ہے کہ سیاست دان جو ہے نا بیوروکریٹ شہری اور ریاست صرف اپنے مفادات کے لیے جو ہے نا اس کی بنیاد پر جو ہے نا کام کرتے ہیں، صرف اپنا جو بینیفٹ ہے نا وہ دیکھتے ہیں۔ دوسرے لفظوں میں اگر وہ گورنمنٹس کے اختیارات اور طاقت کو اپنے ذاتی مفادات کے لیے استعمال کرتے ہیں، شہری گورنمنٹس جو ہیں اس کے باوجود اپنے سیاسی اثر و رسوخ سے جو ہے نا اپنے مخصوص مقاصد جنہیں کرایہ کہتے ہیں حاصل کرتے ہیں۔ پالیسیاں کیونکہ وہ اکثر درآمدی لائسنس یا غیر ملکی ضرب مبالغہ حاصل کرنے میں مصروف پائی جاتی ہیں، جبکہ سیاست دان گورنمنٹس کو استعمال کرتے ہیں اپنی طاقت یا اختیار کو جمع کرنے یا برقرار رکھنے کے لیے وسائل، جبکہ ریاستی ہمیشہ نجی جائیدادوں کو ضبط کرنے کی خواہش مند پائی جاتی ہیں۔ یہ سب وسائل کی غلط تقسیم کے ساتھ ساتھ جو ہے نا ذاتی آزادیوں کو کھونے کا باعث بھی بنتے ہیں۔ اس طرح یہ نظریہ جو ہے گورنمنٹس کے محدود یا کم سے کم سائز کی وکالت کرتا ہے۔ نمبر 3 پہ ہے مارکیٹ فرینڈلی اپروچ۔ اس کے اندر یہ اس کی ایک موجودہ قسم ہے اپنے نیو کلاسیکل جو تھا انقلاب تھیوری، جو ورلڈ بینک اور اس کے ماہرین اکنامسٹ ہیں اس کی تحریر میں دستیاب ہے، جو 1980 کی دہائی کے دوران آزاد منڈیوں اور عوامی جو پسند کے کمپنیاں وغیرہ تھیں اس میں موجود تھے۔ یہ نقطہ نظر قبول کرتا ہے کہ انڈر ڈیولپنگ کنٹریز کے جو پروجیکٹس ہیں اور فیکٹر مارکیٹس میں خامیاں موجود ہیں پڑی۔ اس کے مطابق گورنمنٹ جو ہے اس سلسلے میں ایک اہم کردار ادا کرنا ہوگا تاکہ مارکیٹ اچھی طرح چل سکے، لیکن گورنمنٹ جو ہے مارکیٹ فرینڈلی اپروچ کے ذریعے یہ کردار ادا کرنا ہوگا کیونکہ اسے نجی اداروں کے فزیکل انفراسٹرکچر، صحت کی دیکھ بھال اور تعلیمی سہولیات وغیرہ فراہم کر کے جو ہے نا ان کے لیے موزوں اور سازگار ماحول پیدا کرنا ہوگا، کیونکہ اسے جو ہے نا نجی اداروں کو فزیکل انفراسٹرکچر، صحت کی دیکھ بھال اور تعلیمی سہولیات فراہم کرنے ان کے لیے جو ہے نا موزوں اور سازگار ماحول پیدا کرنا ہوگا۔ مارکیٹ فرینڈلی اپروچ فری مارکیٹ اپروچ اور پبلک مارکیٹ اپروچ سے جو ہے نا مختلف ہے، کیونکہ یہ نظریہ تسلیم کرتا ہے کہ ترقی پذیر کنٹریز میں مارکیٹ کی خامیوں کا جو ہے ایک بڑا کردار ہے پڑا، خاص طور پر جب ہم دیکھتے ہیں کہ سرمایہ کاری کی ایکٹیویٹیز ہیں اس کے درمیان میں اتفاق کی کمی ہے پڑی۔ ایک بار پھر اگر دیکھتے ہیں تو کسی کو سرمایہ کاری کی وجہ سے بیرونی چیزیں مل جاتی ہیں تو خامیاں یا تو محدود مقدار میں دستیاب ہیں پڑی یا وہ غائب رہتی ہیں۔
تو اس میں کسی کو بھی سیکھنے کے حوالے سے خارجی چیزوں مل جاتی ہیں، اور جو انڈر ڈیولپنگ کنٹریز ہیں اس میں کی مارکیٹس ہیں اس میں پیمانے کی معیشت کا اصول کمزور ہو جاتا ہے۔ تو یہ تھا آج کا ہمارا لیسن۔ تھینک یو۔